بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میرے محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں اور میری اسلامی بہنوں آپ کی خدمت اقدس میں شیخ ہو کر حاضر ہے آئیے نارینہ اولاد کے لیے اور رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے بہترین نسخہ عرض ہے عرض ہے کہ آپ حمل ٹھہرتے ہی 9 مہینے تک 11 مرتبہ روزانہ یہ آیت مبارکہ آپ ہر نماز کے بعد پڑھتے رہیں آیت مبارکہ پارہ نمبر 29 اور آیت نمبر 12 سورہ نوح آیت مبارکہ کیا ہے وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا یہ آیت مبارکہ ہے نارینہ اولاد کے لیے رزق کی تنگی دور کے لیے اگر آپ حمل ٹھہرتے ہی 9 مہینے تک 11 مرتبہ ہر نماز کے بعد یا کم از کم فجر اور عشاء کی نماز پر پڑھتے رہیں گے تو آپ کے دونوں مسئلے حل ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہیں صدقہ خیرات بھی کرتے رہیں بالخصوص یتامہ پر ہاتھ رکھیں وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین پلیز شیئر دس ویڈیو ایز اے صدقہ جاریہ جزاک اللہ خیر